محرم الحرام کی آمد آمد ہے اور میری تمام مومنہ بہنوں ماؤں اور بیٹیوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ جب بھی آپ عزاداری کے لیے گھر سے باہر نکلیں تو اپنے آپ کو ایک نمونہ بنا کر آپ کے لباس سے آپ کے چال ڈھال سے آپ کی گفتگو سے یہ لگے کہ آپ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کی فالوورز ہیں ان کے پیروکار ہیں۔